ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਣੀਆਂ ਜੀ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੋਈ ਖੂਹ ਤੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੌਕਾ, ਕੋਈ ਬਰਤਨ ਲਟਕਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿਤੇ ਲੈ ਜਾਣ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਦਾਰੁਲ ਉਲੂਮ ਹੈ ਨਾ ਦਾ
any token you will find today. Darling, are you like a bear? Darling, what is that? What is your mother? But you change it in class of one night. میرے نبی نے ہٹایا ہوا نے زلف لہرایا میرے نبی نے
فلما
دنیا سلامہ بھی کر دیئے آمنا فرما دیئے نے میں بیٹی پہیا مسرے کی جو پرندے اٹھے ایک واری مغربی جو پرندے اٹھے پرندے ایک دو جنو میں نے میں کے پہیا میرے مبارک آمنا نے کر اللہ دا محمد پیدا ہو رہا ہے رنگ پرنگے پرندے میرے گوٹھے دی بڈیرہ دی اٹھے آگئے اور درود بھی پڑھنے نے نارے سلام بھی پڑھنے نے نارے مبارکہ بھی دے دے بہرے گرامی قدر حضرات محترم جے میرے نبی دی ماں دے باپ مومن نہیں ہیں جے میرے نبی دے ماں پر مومن نہیں ایس دنیا ہوتے مومن پھر جے جمیل کوئی مومن کوئی جمیل ہے جے میرے نبی دے ماں پہ مومن نہیں ترائے کتاباں حضرت جلالو کی سیوٹی رحمت اللہ علیہ نے لکھیا نے ترائے کتاباں ایسے گھن دے کہ میرے نبی دے ماں پہ مومن نہیں فرما دے جے دے نتری کی کتاب لکھی وے لوگوں سے میں فرما دے لوگوں میں سو گیا اکھ میری لگ گئی میں ویکھیا میں جے سو گیا نا اکھ لگ گئی سو گیا جیڑے ویلے میں سو گیا میں کی وینا ایک خاتون آ گئی چہرے تے وقار بوڑھی اماں آئے سبحان اللہ فرما دے میرا وقار اتنا میری نظر چوں گئی میں کہ بی بی کون آواز آئی جنہاں دی شان دے رسالے لکھنا ہے میلاد پڑھتا سبحان اللہ ہائے ہائے ہائے
Yeah.
سارے پاکستان سے کرم کر، سارے عالمی اسلام سے کرم کر، سارے دلوں کا جوڑ دے،
جہے دوست شاہ صاحب کی جتی ہے وہ لے کے باہر گیٹ پہنچے ہوئے ہیں.